مرحبا مرحبا ويلكم مرحبا مرحبا ويلكم مرشد کی آمد غیر قائد کی آمد غیر رغبر کی آمد غیر جانم کی آمد غیر مرحبا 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 قائد محترم مرحبا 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 جان من دل کرم لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ مندی بہاء الدین میں مرشد کی قائد کی رہبر کی جانم کی آمد گئے جھوم کر کہتے گئے بجبی دیوانے مرحبا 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 قائد محترم خوش آمدید خوش آمدید مرحبا خوش آمدید خوش آمدید تاجدار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد تاجدار ختم نبوت زندہ باد زندہ بابا جا کی شبی تجھ پہ قربان ہم ساتھ تیرا نبھائیں گے ہر آن ہم تیرے طرزِ تکلم کی کیا بات گئے دل میں کرتے ہیں محسوس طوفان ہم مرحبا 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 قائد محترم آمد گئے مرشد کی آمد گئے آمد گئے قائد کی آمد گئے من صف نبی فقتلوه من صف نبی فقتلوه رہبر